रात की स्याही फैली हुई थी। अब्बा का जनाजा चंद घंटे पहले ही दफनाया गया था। घर में मातम और खामोशी का आलम था। मैं 12 वर्ष की मासूम सी बच्ची कोने में दुबकी बैठी थी। आंखें मुसलसल रोती रहीं और दिल खाली सा लग रहा था। हर सांस भारी थी, जैसे दुनिया खत्म हो गई हो। मैं सोच रही थी कि अब मेरा सहारा कौन बनेगा, और उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। चाचा अंदर आया। चेहरे पर सर्द महरी थी। उसकी आंखों में न रज था न गम। उसने मेरा हाथ पकड़ा और कहा, चल मेरे साथ। मैंने हिचकिचाते हुए पूछा, कहाँ ले जा रहे हो? वो गुस्से से बोला, चुप कर, तेरा सवाल नहीं चलेंगे। उसकी गिरफ्त मेरे बाजू पर सख्त थी। मेरे दिल में अनजाना खौफ भर गया। माँ की आंखों में बेबसी थी, जुबान पर ताला। हम अंधेरी गलियों में निकल गए। खामोश रात में कुत्तों की भौंकने की आवाज़ें गूंज रही थी। मेरी सांस उखड़ने लगी, कदम लटखलाने लगे। चचा के कदम तेज थे, मेरा बाजू खींच रहा था। मैं बार बार पूछती, चचा कहाँ ले जा रहे हो? वो सिर्फ इतना बोला, तेरा नसीब आज लिखा जाएगा। मेरे रुख पे खड़े हो गए और सामने एक पोशीदा इमारत दिखाई दी। वो एक कोठा था। दरवाजे पर लाल बल्ब जल रहा था, जैसे खतरे की निशानी। मैंने पीछे हटने की कोशिश की, मगर चचा ने जोर से खींचा। दरवाजा खुला तो एक औरत ने मेरा स्वापा देखा। उसकी नजरों में भूखापन और जहर छुपा था। चचा ने नोटों की गद्दी उसके हाथ में थमा दी। वो हंसी और बोली, बहुत अच्छा माल। मेरी आंखों से आंसू बह निकले। मेरे मेरे कमरे में धकेल दिया गया। कमरा अंधेरा और बदबू से भरा था। मैं दीवार से लगकर कांपने लगी। अचानक दरवाजा खुला, एक बूढ़ा अंदर आया। झुर्रियों बड़ा चेहरा और खौफनाक आंखें। उसने मुझे ऊपर से नीचे तक देखा और कहका लगाया। फिर अचानक संजीदा हुआ, यह तो अभी बहुत छोटी है। मेरी रूह कांप उठी। वो मेरे करीब आया। मेरी सांस रुक गई, मगर वो रुका और नरम लहजे में बोला, बेटी यहाँ से चल। मैंने हैरत से इसे देखा। उसकी आंखों में हमदर्दी थी। वो बोला, मैं तुझे बेटी बनाकर रखूंगा, वरना ये जगह तुझे खा जाएगी। मेरे आंसू बहने लगे। मैंने उसका हाथ थाम लिया। वो मुझे कोठे से निकालकर अंधेरों में ले गया। गलियां सुनसान और खौफनाक थीं। मैं बार बार कांपती आवाज में पूछती, हम कहाँ जा रहे हैं? वो खामोशी से आगे बढ़ता रहा। कुछ देर बाद एक पुरानी हवेली के सामने रुका। दरवाजा चरचराते हुए खुला। लान में खामोश और हवा का शोर था। वो मुझे साथ अंदर ले गया। हम एक बड़े कमरे तक पहुंचे। वो दरवाजे पर रुका, जोर से बोला, साईं, सबसे नायाब कली ले आया हूँ। उसकी आवाज़ हवेली में गूंजी। मेरे कदम कांपने लगे। फिर उसने मुझे जोर से अंदर धक्का दिया। मैं लड़खड़ाती हुई फर्श पर गिरी। कमरे में मध्यम रोशनी फैली थी। सामने बिस्तर पर एक शख्स नीम दराज था। मेरी नजरें आहिस्ता आहिस्ता उस पर जा ठहरी और अगले लम्हे मेरी रूह कांप गई। मेरी आंखें बेयकीनी से फैल गईं। लबों पर बस एक लफ्ज निकला, अब्बा। ये वही चेहरा था जो आज दोपहर कफन में लिपटा हुआ था। ये वही वजूद था जिसे मिट्टी में दफनाया गया था, मगर अब वो जिंदा मेरे सामने बैठा था। मेरा दिल हल्क में आ गया। मेरे कदम जम गए, सांस रुक गई। मैं दीवार के साथ लग गई। दिमाग में जनाजे के सारे मंदिर घूमने लगे। अब्बा की मैयत, लोगों के आंसू, अम्मा की चीखें। मेरी आंखों से सदमे के आंसू बहने लगे। अब्बा खामोशी से मुझे घूरते रहे। इनकी आंखों में अजनबियत और वहशत थी। वक्त जैसे थम सा गया। अब्बा आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ बढ़े। मेरी टांकें कांपने लगी। मैंने रोते हुए कहा, आप तो मर गए थे। उनका चेहरा जर्द पड़ा था। वो करीब आकर रुके और करख्त लहजे में बोले, मैं मरा नहीं, मुझे जिंदा दफनाया गया था। मेरी चीख निकल गई। रूह कांप उठी। कमरे की हवा और बोझल हो गई। अब्बा ने कहा, तेरी माँ और चचा ने साजिश की। मैंने कांपती आवाज में कहा, ये सब क्यों? उन्होंने गुस्से से मुट्ठी भींची। मेरे माल और जायदाद के लिए मेरे आंसू रुकने का नाम न ले रहे थे। अब्बा की आंखों में दर्द और नफरत छलक रही थी। वो बोले, और आज तुझे भी उन्होंने बेच डाला। मेरा दिल टूट गया। मैं जमीन पर गिर पड़ी। अब्बा ने मुझे उठाया और कहा, डरो मत, मैं हूं तेरे साथ। मगर उनकी आंखों में अजनबियत बढ़ती जा रही थी। मैंने रोते हुए कहा, अब्बा आप जिंदा हैं तो घर क्यों नहीं आए? वो तंजिया हंसे। वो घर मेरा था ही कब। मैंने कांपते लहबों से कहा, मैं डर रही हूँ। उन्होंने सख्त लहजे में कहा, डरना छोड़, सच देखने की हिम्मत कर। इनके अल्फाज में खंजर बन गए।
میرے دل پر زخم لگا۔ اس وقت دروازہ کھلا، چچا اندر آیا، اس کے ساتھ وہی بوڑھا بھی تھا۔ چچا نے کہا لگایا، بیٹی تیرا باپ زندہ ہے۔ میرے کان سن کر بھی نہ سن پائے۔ ابا اور چاچا ایک دوسرے کو گھورنے لگے۔ چچا بولا، میں نے اسے تیرے لیے بچایا ہے۔ ابا کی آنکھوں میں آگ دہک اٹھی۔ میرے لیے سب کچھ اندھیرا ہو گیا۔ ابا نے غصے سے کہا، تو نے میری بیٹی کو بیچ ڈالا۔ چچا بولا، بیٹی یا کھیل کا سامان؟ میرے کانوں میں زہر بھر گیا۔ میں نے چیخ کر کہا، بس کرو۔ آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ دل چاہا زمین پھٹ جائے اور میں غائب ہو جاؤں۔ ابا کی آنکھوں سے وحشت ٹپک رہی تھی۔ چچا ہنستے ہوئے کمرے سے نکل گیا۔ کمرے میں موت جیسی خاموشی چھا گئی۔ ابا کی آنکھیں سرخ اور سانسیں بھاری ہو رہی تھی۔ میں دیوار سے لگ کر سہمی ہوئی کھڑی تھی۔ ابا نے آہستہ سے کہا، بیٹی میں تجھے بچانے آیا ہوں۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، مگر دل میں شک ابھرا، کیا واقعی یہ میرا ابا ہے؟ ان کی آواز بدلی ہوئی تھی، ان کے وجود سے انجانا سا خوف نکل رہا تھا۔ میں نے ہمت کر کے کہا، ابا آپ تو مجھے پیار کرتے تھے۔ ان کی ہونٹوں پر کڑوی مسکراہٹ آئی۔ پیار؟ پیار تو بس ایک کہانی تھی، وہ بولے۔ میرے دل میں خنجر سا اتر گیا۔ آنکھوں کے سامنے وہ ابا گھومنے لگے جو مجھے گود میں جھلاتے تھے۔ اب یہ کون سا روپ تھا؟ میرے قدم کانپ گئے۔ میرے لبوں پر سوال جم گیا، تو آپ کون ہیں؟ ابا کی آنکھوں میں وحشت بڑھ گئی۔ وہ بولا، میں وہ ہوں جو قبر سے واپس آیا ہے۔ میری چیخ نکل گئی۔ کمرے میں سرد ہوا کا جھونکا آیا۔ چراغ کی لو کانپنے لگی۔ دیواروں پر سائے عجیب شکلیں بنانے لگے۔ میں زمین پر گر کر سسکنے لگی۔ وہ قریب آ گئے اور بولے، خاموش رہ، سب سچ سن لے۔ انہوں نے بتایا کہ وہ زندہ دفنائے گئے۔ قبر میں جاگے تو سانس باقی تھی۔ مٹی کے تلے گھٹنے لگے، مگر کوئی سننے والا نہ تھا۔ جس نے قبر کھودی اور انہیں نکالنے والا وہی بوڑھا تھا جس نے مجھے کوٹھے سے بھگایا۔ مگر یہ سب اس سوداگری کے تحت ہوا تھا۔ ابا کا دل بدلا یا شاید سخت ہو گیا۔ انہوں نے کہا، اب میں صرف بدلہ چاہتا ہوں۔ میرے دل میں خوف اور محبت ٹکرا گئے۔ ابا کے چہرے پر زخموں کے نشان تھے۔ ان کی آنکھوں میں درد اور انتقام دونوں جھلک رہے تھے۔ میں نے روتے ہوئے کہا، ابا ہمیں گھر چلیں۔ وہ طنزیہ ہنسے، وہ گھر اب تیرا نہیں رہا۔ میرا دل مزید ٹوٹ گیا۔ میرے کانوں میں ابا کی آواز زہر بن کر اتر رہی تھی۔ میں پہلی بار ان سے خوف زدہ ہوئی۔ اچانک بوڑھا پھر سے کمرے میں آیا۔ اس نے سر جھکا کر کہا، سائیں وقت ہو گیا۔ ابا نے سر ہلایا اور میری طرف دیکھا، بیٹی اب تو میرے ساتھ چلنا ہوگا۔ میں نے کانپتے دل سے کہا، کہاں؟ وہ بولے، جہاں تیرا اصل نصیب ہے۔ میری ٹانگیں لرزنے لگی۔ میں نے دل ہی دل میں اللہ کو پکارا۔ ہم حویلی کے تہ خانے میں اترے۔ سیڑھیاں اندھیرے میں غائب ہوتی جا رہی تھیں۔ میرا ہاتھ ابا نے مضبوطی سے پکڑا ہوا تھا۔ بوڑھا آگے آگے چل رہا تھا۔ دیواروں پر لٹکتے جالے اور پرانے چراغ تھے۔ ہوا میں سڑھن بھری ہوئی تھی۔ میری آنکھوں کے سامنے دھند سی چھا گئی، اور نیچے پہنچ کر منظر دیکھ کر میری سانس رکی۔ تہ خانے میں عورتیں قید تھیں۔ ان کی آنکھوں میں خوف اور بدن پر زخم تھے۔ کچھ چیخ رہی تھی، کچھ ساکت ہو کر زمین پر بیٹھی تھی۔ میں نے کپکپاتے لہجے میں کہا، یہ سب کون ہیں؟ ابا نے سرد لہجے میں جواب دیا، یہ سب تیری ماں اور چچا کے سودا کا حصہ ہیں۔ میری چیخ دب گئی، میرے جسم پر کپکپی چھا گئی، دنیا الٹی محسوس ہوئی۔ ابا ان عورتوں کو گھورتے رہے، ان کی آواز بھاری ہوگی، سب کا حساب لیا جائے گا۔ میری آنکھوں سے آنسو تھمنے کا نام نہ لے رہے تھے۔ میرا دل چاہا بھاگ جاؤں، مگر قدم جم گئے۔ ابا نے کہا، بیٹی اب تو بھی اس کھیل کا حصہ ہے۔ میں نے لرزتے لبوں سے کہا، میں نہیں۔ وہ چلائے، چپ! کمرہ خوف سے بھر گیا۔ میں اوپر بھاگنے کی کوشش کرنے لگی، مگر دروازہ بوڑھے نے بند کر دیا۔ ابا کی آنکھوں میں پاگل پن اتر آیا۔ وہ قریب آ کر بولے، اب تو بھی میری طرح بدلے کی آگ میں جلے گی۔ میرا دل دہل گیا۔ میں نے چیخ کر کہا، میں صرف بیٹی ہوں، بدلہ نہیں چاہتی۔ میرے الفاظ دیواروں سے ٹکرا کر گونجے۔ ابا نے چپ چاپ میرا ہاتھ چھوڑ دیا۔ اچانک باہر سے شور سنائی دیا۔ چچا کے لوگ حویلی پر حملہ کر چکے تھے۔ دروازے دھڑ دھڑانے لگے۔ ابا کے چہرے پر مسکراہٹ آ کر وہ بولے، آج فیصلہ ہو ہی جائے گا۔ میرا دل مزید دہل گیا۔ میں نے بوڑھے سے کہا، مجھے یہاں سے نکالو، مگر وہ بس خاموش کھڑا رہا۔ دروازے ٹوٹ گئے۔ اس کی آنکھوں میں وحشت اور غرور تھا۔
ابا اس کے سامنے کھڑے ہو گئے، دونوں کی نظریں ٹکرا گئیں۔ چاچا بولا زندہ بھی ہے اور میرا مال بھی چاہتا ہے۔ ابا چیخے یہ سب تیرا نہیں میرا ہے۔ ہوا میں خون کی بو پھل گئی، دونوں میں ہاتھا پاتی شروع ہو گئی۔ گنڈے آگے بڑھے مگر ابا نے ایک ایک کر کو گرا دیا۔ ان کی طاقت دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ چچا نے تلوار کھینچ لی، ابا کے ہاتھ میں لوہا آ گیا، چنگاریاں نکلنے لگی، میری چیخیں دب گئی، کمرہ میدان جنگ بن گیا۔ چچا نے وار کیا، ابا نے روکا مگر ان کے بازو پر زخم لگ گیا، خون بہنے لگا، میری آنکھیں ڈر سے پھٹ گئیں۔ ابا نے غصے میں بھرپور وار کیا، چچا زمین پر گر پڑا، تڑپنے لگا، میرے کانوں میں اس کی کراہیں گونجنے لگی، میں کپکپا گئی۔ چچا نے کے لوگ بھاگنے لگے۔ ابا نے زخمی چچا کی طرف دیکھا، ان کی آنکھوں میں خوشی اور وحشت دونوں تھے۔ چچا نے ہانپتے ہوئے کہا تو بھی مرے گا۔ ابا نے چیخ کر کہا بدلہ مکمل ہو گیا۔ میری روح لرز اٹھی، میں نے اللہ کو یاد کیا، سب کچھ دھندلا سا لگنے لگا۔ ابا میرے قریب آئے، ان کا لہجہ نرم ہوا۔